तमाम देखने व सुनने वाले हमारी प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम आप सभी को बाबरी मस्जिद के हवाले से एक बाबरी मस्जिद का करिश्मा सुनाने वाले हैं। आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में एक बार अल्लाहु अकबर ज़रूर लिख दीजिए और इस प्यारी सी वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर कर दीजिए। बाबरी मस्जिद के इस वाक़े को सुनने के बाद इंशाअल्लाह हर मुसलमान खुशी से झूमने वाला है। तो आइए जानते हैं बाबरी मस्जिद का कौन सा करिश्मा सामने आया है, जिसका जानना हर एक मुसलमान के लिए बहुत ज़रूरी है। बेशक बाबरी मस्जिद क़यामत तक वही रहेगी। कौन कौन चाहता है वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके दिल से लाइक करके और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। और इस वीडियो को पूरा देखना हर मुसलमान के लिए बहुत ज़रूरी है। बाबरी मस्जिद के इस करिश्मे की गवाही मुसलमान नहीं बल्कि गैर मुस्लिम दे रही हैं, इसीलिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास है। मेरे प्यारे दोस्तों, हम आपको शुरुआत से बताते हैं कि बाबरी मस्जिद कैसे बनी और फिर क्या क्या हादसे पेश आए और इसी बीच क्या क्या देखने को मिला। और आप सभी को बता दें कि बाबरी मस्जिद की जो तामीर हुई वो 1527 में हुई थी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बाबरी मस्जिद लगातार 465 साल अपनी जगह पर खड़ी रही, कायम रही, यकीनन बरकरार रही। लेकिन 1992 में कुछ राजनेता अपनी सीट को गर्म करना चाहते थे। उसी बुनियाद पर बाबरी मस्जिद को शहीद करवा दिया, जिसकी वजह से न जाने कितना बड़ा नुकसान देखने को मिला। ये हम सभी जानते हैं कि बड़े बड़े हादसे देखने को मिले हैं कि जिनको देखकर यकीनन रूह कांप जाती है। मेरे प्यारे दोस्तों, वो जो राजनेता थे उन्होंने अपनी सीट को गर्म करने के लिए बाबरी मस्जिद को नऊज़ुबिल्लाह शहीद करवा दिया था। लेकिन उनके इस गलती की वजह से न जाने कितने मासूम बच्चों की जानें चली गईं, जो कि बड़े अफसोस की बात है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर बाबरी मस्जिद के हवाले से बात की जाए तो अगर इतिहास में कोई इतना बड़ा और लंबा केस चला है तो यकीनन नज़र में जो आता है वो बाबरी मस्जिद का ही केस है। और मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, आखिरकार 2019 में इसका फैसला आ ही गया था। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बाबरी मस्जिद की जो ज़मीन थी वो हिंदू संगठन को दे दी गई थी। इसके अलावा बाबरी मस्जिद की जगह पर 5 एकड़ ज़मीन दी गई थी। मुसलमानों के लिए अयोध्या में 5 एकड़ ज़मीन दी, जहां पर मुसलमान चाहें तो मस्जिद बनाएं या फिर कुछ और बनाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, इस 5 एकड़ ज़मीन को लेकर कोई भी मुसलमान खुश नहीं था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उस फैसले को मानते हुए उन्होंने उस ज़मीन को कबूल कर लिया। और मैं आपको बता दूं कि उस 5 एकड़ ज़मीन के ऊपर हॉस्पिटल भी बनने जा रहा है, साथ ही साथ एक मस्जिद भी बनने जा रही है। अब हम करिश्मा के हवाले से बात कर लेते हैं, जो कि एक बहुत ही बड़ा करिश्मा था और वो देखने को मिला है अयोध्या के अंदर, यानी कि उस जगह जहां बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया था, उसी सरजमीन के ऊपर जहां पर मस्जिद थी। मेरे प्यारे दोस्तों, ये राज सामने नहीं आता अगर बाबरी मस्जिद शहीद नहीं होती तो। लगातार 465 सालों से जिस जगह पर बाबरी मस्जिद खड़ी हुई थी वो जगह कोई मामूली जगह नहीं थी। यानी कि मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, बाबरी मस्जिद की जगह पर मंदिर बनाने के लिए उस जगह की खुदाई की गई तो मेरे प्यारे दोस्तों 200 फीट की गहराई पे एक नदी सामने आई है। यानी कि बाबरी मस्जिद की तामीर के अंदर कोई आधुनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं किया गया था। नीचे नदी होने के बावजूद, रेतीली ज़मीन होने के बावजूद, उसके ऊपर लगातार 465 सालों से बाबरी मस्जिद वहीं पर खड़ी थी। बेशक ये अल्लाह का एक बहुत ही बड़ा करिश्मा है। मेरे प्यारे दोस्तों, जब राम मंदिर की तामीर के लिए उस जगह की खुदाई की गई ताकि ज़्यादा ज़मीन के नीचे पिलर डाल सकें,
جس کی وجہ سے رام مندر کی جو بنیاد ہو وہ مضبوط ہو سکے، جس کی بنیاد پر رام مندر سالوں سال کھڑا رہ سکے۔ لیکن جب بابری مسجد کے نیچے کی کھدائی کی گئی تو معلوم یہ پڑا کہ اس کے نیچے پلر بھی کھڑے نہیں ہو سکتے۔ یعنی کہ میرے پیارے دوستوں، ریتیلی زمین ہونے کی وجہ سے اور ندی ہونے کی وجہ سے اگر پلر کھڑے کیے جائیں تو وہ دھنس جائیں گے، اور آخرکار ان لوگوں کو کام روکنا ہی پڑ گیا۔ دوستوں، یہ باتیں میں اپنی طرف سے آپ کو بنا کر نہیں بتا رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ یہ کہیں گے کہ آپ نے کچھ پروف نہیں دکھایا، تو میرے پیارے دوستوں، اس خبر کو NDTV نیوز چینل کے اوپر دکھایا گیا تھا۔ اس کے علاوہ بہت سارے نیوز چینلز کے اوپر دکھایا گیا تھا۔ یہ دکھایا گیا ہے کہ یہ چیز رام مندر کا کام رک چکا ہے، صرف اس وجہ سے کہ جس جگہ پر بابری مسجد تھی اس کے نیچے ریتیلی زمین ہے، ندی ہے، جس کی وجہ سے پلر کھڑے نہیں ہو پا رہے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں، یہ بات سامنے آنے کے بعد وہاں جتنے بھی لوگ موجود تھے، جتنے بھی انجینئرز موجود تھے، وہ سبھی کے سبھی دنگ رہ گئے، اور وہ یقیناً پریشان ہو کر رہ گئے کہ جس کی وجہ سے انہیں کام روکنا پڑ گیا۔ اور میرے پیارے دوستوں، دنیا بھر سے بڑے بڑے انجینئرز آ رہے تھے رام مندر کی تعمیر کے لیے، لیکن جب یہ بڑی پریشانی سامنے آئی تو یقیناً ہر کوئی پریشان ہے کہ کیسے زمین کے نیچے پلیٹ ڈالی جائے کہ جس کی وجہ سے رام مندر کی جو بنیاد ہے وہ مضبوط ہو سکے۔ میرے پیارے دوستوں، اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر شے پر قادر ہے۔ جی بے شک ہر مسلمان کا یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے، وہ جو چاہے کرے، اس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں، اور وہ جو کرتا ہے وہ یقیناً بہتر ہی کرتا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، سوچنے والی بات تو یہ ہے، بابری مسجد جس جگہ پر کھڑی ہے اس کے نیچے ندی گزر رہی ہے۔ میرے پیارے دوستوں، بے شک یہ قدرت کا ایک بہت ہی بڑا کرشمہ ہے۔ بے شک ندی کے اوپر جو بابری مسجد تھی وہ 465 سالوں تک برقرار رہی۔ اگر اس کو شہید نہ کیا جاتا تو وہ بے شک ہزاروں سالوں تک ویسے ہی رہتی۔ جو ہوا وہ اچھا نہیں ہوا۔ حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ ایک ندی کے اوپر لگاتار 465 سال بابری مسجد وہاں راج کر رہی تھی، لیکن اس کو کچھ نہیں ہوا۔ لیکن جب اس جگہ پر رام مندر بنانے کی بات آئی تو بڑی پریشانی سامنے آ رہی تھی۔ اللہ جانے اس کا کیا مطلب ہو سکتا تھا، لیکن جو خبر سامنے آئی تھی، جو کرشمہ سامنے آیا تھا، وہ مجھے لگا کہ آپ سے ضرور بتانا چاہیے۔ اور اس چیز کی گواہی مسلمان نہیں دے رہے تھے، بلکہ اس چیز کی گواہی تو غیر مسلم بھی دے رہے تھے، اور یہ بات کہہ رہے تھے کہ اگر 100 فیٹ سے اوپر بھی پلر لگایا جائے مضبوطی کے لیے تو وہ جو پلیٹ ہیں وہ دھس سکتی ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں، یہ قدرت کا کرشمہ نہیں تو اور کیا ہے؟ بابری مسجد کا کرشمہ نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ اس کو ہم کیا سمجھیں؟ میرے پیارے دوستوں، بابری مسجد کے حوالے سے جو کرشمہ تھا، جو واقعہ تھا، وہ میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن میں آپ سے ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ جسے جاننا ہر ایک مسلمان کے لیے بے حد ضروری ہے، اور اس پر عمل کرنا بھی ہر ایک مسلمان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ میرے پیارے دوستوں، ہم بابری مسجد کرتے رہتے ہیں، لیکن ہمارے محلوں کے اندر جو مساجد ہیں، جو مسجدیں ہیں، وہ ویران ہو رہی ہیں۔ اگر ہم جا کر اپنے گاؤں کی، اپنے محلوں کی مسجدوں کو دیکھیں تو 1 سے 2، 2 سے 3، 3 سے 4، 4 سے 5 صفیں ہی دیکھنے کو ملیں گی۔ بے شک نماز تو یقیناً ہر مسلمان پر فرض ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پوری مسجد نمازیوں سے بھری رہے، جیسے جمعے کے دن بھری رہتی ہے۔ ایک وقت کی نماز بھی یقیناً معاف نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارے محلے کے اندر جو مسجد ہوتی ہے 5 ٹائم ویران رہتی ہے۔ کبھی کبھی تو امام کے علاوہ 1-2 لوگ ہی نماز پڑھنے والے ہوتے ہیں، 1 یا 2 صفیں نظر آتی ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، جمعے کے دن جو پوری مسجد بھری نظر آتی ہے
और यहाँ तक कि जो बाहर रास्ते होते हैं वो जाम नज़र आते हैं। जो तादाद जुमे के दिन रहती है वही तादाद अगर जुमे के दिन नमाज पढ़ने के लिए होती, रोज़ाना नमाज पढ़ने के लिए होती, तो मेरे प्यारे दोस्तों बाबरी मस्जिद शहीद नहीं होती। क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों बाबरी मस्जिद में जब आखिरी बार नमाज पढ़ी गई वो 1949 में पढ़ी गई थी और तब से लेकर 1992 तक कोई नमाज नहीं पढ़ी गई थी। वीडियो पसंद आने पर न सिर्फ वीडियो को लाइक करें बल्कि अपने तमाम दोस्तों में, रिश्तेदारों में, अपने करीबी लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें। और बाबरी मस्जिद से मोहब्बत करते हैं तो दिल से इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और हमारी इस प्यारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें और हमसे जुड़ जाएं। प्यारे दोस्तों, जब इंसान का वक्त बदलता है तो अल्लाह ताला फ़कीर को बादशाह और बादशाह को फ़कीर बना देता है। कब किस इंसान का वक्त बदल जाए इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, मगर अब सवाल ये उठता है कि अगर किसी इंसान का वक्त बदलने वाला हो, अगर किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने वाला हो, तो उसे अपना अच्छा वक्त शुरू होने से पहले अपनी ज़िंदगी में कौन कौन सी निशानियां देखने को मिलती हैं। यानी कि आप इस बात का अंदाज़ा कैसे लगा सकते हो कि आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आप भी इन निशानियों के बारे में जानना चाहते हो तो आप आखिर तक इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों आज हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से 5 ऐसी निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो कि इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले दिखाई देती हैं। यानी कि अगर किसी भी इंसान को इन 5 निशानियों में से एक भी निशानी देखने को मिल जाए तो उस इंसान को फौरन ये समझ जाना चाहिए बहुत ही जल्द उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। बस आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को दिल से लाइक करके अपने तमाम दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि तमाम लोग इन बातों को जान सकें। तो आइए ये प्यारी वीडियो शुरू करते हैं। एक मर्तबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ और दस्ते अदब जोड़कर निहायत अदब के साथ अर्ज करने लगा, या अली, कोई इंसान पहले ये कैसे जान सकता है कि उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। यानी कि इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने से पहले उस इंसान को कौन कौन सी निशानियाँ, कौन कौन सी अलामतें देखने को मिलती हैं। इतना सुनना था कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स याद रखना, अल्लाह ताला इंसान का वक्त बदलने से पहले 5 निशानियों को जाहिर फरमाता है जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत जल्द उसका वक्त बदलने वाला है और उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, या अली, वो 5 निशानियाँ कौन कौन सी हैं जो कि इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को दिखाई देती हैं। तो इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स याद रखना, वो 5 निशानियाँ ये हैं। नंबर 1, फज्र के वक्त आँख खुल जाना। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान की आँखें सुबह फजर की नमाज के वक्त, सुबह फजर के वक्त खुल जाएं और उसके दिल में अल्लाह की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, या फिर उस इंसान को ये महसूस होने लग जाए कि अल्लाह पाक उसे किसी और राह की तरफ लेकर जा रहा है, तो ऐसे इंसान को फ़ौरन समझ जाना चाहिए कि उसकी किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, यानी कि उसका वक्त बदलने वाला है और बहुत ही जल्द उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। उसे अल्लाह की तरफ से कामयाबी और नई राह मिलने वाली है। फजर के वक्त उठने वालों को अल्लाह पाक कामयाबी अता फरमाता है। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, अगर आपकी भी फजर के वक्त आंखें खुलना शुरू हो जाएं और आपके दिल में भी अल्लाह पाक की इबादत का शौक़ पैदा होना शुरू हो जाए,
تو آپ فوراً سمجھ جائیں کہ آپ کا اچھا وقت آنے والا ہے۔ نمبر 2، جس کو دین کی سمجھ ہو جائے۔ پیارے دوستوں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، جسے اللہ پاک دین کی سمجھ عطا کرتا ہے اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ یاد رکھنا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ اللہ تعالی دنیا تو سب کو عطا کرتا ہے، لیکن دین کی سمجھ اللہ پاک اسے ہی عطا کرتا ہے جو کہ اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے۔ پھر ایسے شخص کے اندر اللہ پاک کی محبت، رسول اللہ کی محبت، ولیوں کی محبت اور قرآن پاک کی تلاوت کا شوق، عبادت کا شوق بڑھ جاتا ہے، پیدا ہو جاتی ہے۔ اے شخص یاد رکھنا، یہی وہ چیز ہے، یہی اس بات کی نشانی ہے جس سے کوئی بھی انسان یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ نمبر 3، جو کہ آزمائشوں میں صبر کرنے لگ جائیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، اللہ پاک جسے اپنا محبوب بندہ بناتا ہے اسے تھوڑی آزمائشوں میں بھی ڈال دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی انسان کو اپنا پیارا بناتا ہے تو اس کی تھوڑی سی آزمائش بھی کرتا ہے۔ بے شک اللہ پاک ہر شے جانتا ہے، ہر چیز اس کے علم میں ہے۔ وہ یہ بندے کو آزماتا ہے کہ میرا بندہ میرے فیصلے پر راضی ہے یا نہیں۔ یاد رکھنا، جو اللہ کے فیصلوں پر راضی ہو جائے اللہ پاک اسے دنیا میں بھی راضی کرتا ہے اور آخرت میں بھی راضی کرتا ہے۔ اور جو اس وقت شیطان کی باتوں میں آ جائے اور نعوذ باللہ یہ سوچنے لگ جائے کہ میرے ساتھ میں ایسا کیوں ہو رہا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے، میں تو بڑا نیک انسان ہوں، میں نماز بھی پڑھتا ہوں، اللہ پاک کی عبادت بھی کرتا ہوں، پھر بھی مجھے یہ پریشانیاں کیوں آ رہی ہیں۔ بہت سے لوگ دکھ اور مصیبت میں، آزمائش میں ایسا ہی سوچتے ہیں، الا ماشاء اللہ۔ تو ایسا ہرگز نہیں سوچنا چاہیے اور ناشکری کے الفاظ، شکوے کے الفاظ زبان پر ہرگز نہیں آنے چاہیے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آپ سب یاد رکھیے، کسی بھی مسلمان کو ایسا ہرگز نہیں سوچنا چاہیے۔ ہمیشہ اللہ پاک کے فیصلوں پر راضی رہنا چاہیے اور یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ جو بھی کرتا ہے وہ بہتر ہے۔ ایک مرتبہ حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا، اے بلال، تم تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہو، پھر تمہیں اتنی بری طریقے سے مار کیوں پڑی؟ تو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، تم بھی جب کبھی بازار میں برتن خریدنے کے لیے جاتے ہو تو برتن خریدنے سے پہلے تم انہیں بجا بجا کے، ٹھوک بجا کر دیکھتے ہو۔ تو بے شک اللہ پاک نے مجھے بھی آزمایا اور میں اللہ پاک کی رضا پر راضی رہا اور آزمائش میں صبر کی تو اللہ نے آج مجھے یہ مرتبہ عطا کیا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، پیارے مسلمانوں، یاد رہے کہ حضرت بلال وہی صحابی ہیں کہ جب اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تو آپ کو کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ یہ دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام سے آپ نے فرمایا، اے جبرائیل، یہ شخص کون ہے، یہ کس کے قدموں کی آواز ہے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ، یہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر سے واپس تشریف لے آئے تو آپ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا، اے بلال، تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ حضرت بلال نے مسکراتے ہوئے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ہی تو بتایا تھا۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے تمہیں کیا بتایا تھا؟ تو عرض کی کہ یا رسول اللہ، آپ نے ہی فرمایا تھا کہ ہر وقت باوضو رہا کرو، تو میں ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہوں، اور جب بھی میں بے وضو ہو جاتا ہوں تو فوراً وضو کر لیتا ہوں، اور جب وضو کرتا ہوں تو 2 رکعت نفل نماز بھی ادا کر لیتا ہوں۔ میرے پیارے دوستوں، یہ وہ صحابی ہیں
جو چلتے زمین پر ہیں اور ان کے قدموں کی آواز جنت تک سنائی دیتی ہے۔ یاد رکھنا، آزمائش اور پریشانی آنا بھی اللہ پاک کے راضی ہونے کی ایک نشانی ہے۔ پریشانی میں بس ایک بات یاد رکھو کہ اللہ پاک اپنے پیاروں کو ہی آزماتا ہے۔ نمبر 4، چہرے پر رونق کا آ جانا۔ میرے پیارے دوستوں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جائے تو اسے یہ سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ جس انسان کو اللہ پاک اپنا پیارا بناتا ہے، اس کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جاتی ہے۔ دنیا کے سامنے ہر وقت اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، یعنی کہ وہ ہر وقت خوش رہتا ہے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ ایسا لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ دنیا میں اس شخص سے زیادہ سکون اور وقار والا کوئی نہیں ہے۔ اس کو دیکھ کر ایسا لگنے لگتا ہے کہ اس انسان کو دنیا کا کوئی غم نہیں ہے۔ دوستوں، جب انسان ہر وقت خوش رہنا شروع ہو جاتا ہے، اس کے چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ دکھائی دینا شروع ہو جاتی ہے، اور جو اپنے غصے پر قابو کرنے لگتا ہے تو ایسے انسان کو فوراً یہ سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں خوشیوں کی بارش ہونے والی ہے، اس کا بہت جلد وقت بدلنے والا ہے۔ اور پھر ایسا انسان جس بھی چیز کے بارے میں سوچتا ہے، اللہ پاک اسے خوب زیادہ عطا فرماتا ہے۔ نمبر 5، جس کے خرچے میں کمی آ جائے۔ میرے پیارے دوستوں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، انسان کے خرچے میں کمی آنے لگ جائے اور اس کے رزق میں برکت ہونا شروع ہو جائے تو اسے یہ سمجھ جانا چاہیے کہ اس کا وقت بہت جلد بدلنے والا ہے، اس کا برا وقت جانے والا ہے اور اچھا وقت آنے والا ہے۔ پھر ایسے انسان کے حلال کمائی میں برکت ہونی شروع ہو جاتی ہے، پھر چاہے وہ لوگوں پر کتنا ہی خرچ کیوں نہ کرے، کبھی اس کے مال و دولت میں کمی نہیں آتی ہے۔ اے شخص، یہ بھی یاد رکھنا کہ جس انسان کا دل روشن ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو شخص صرف اللہ پاک سے ہی امید رکھتا ہے، اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو، وہ کبھی بھی اللہ پاک سے شکوہ شکایت ناشکری نہیں کرتا، اور جو یہ کہتا ہے کہ اللہ پاک جو بھی کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے، تو ایسے بندے سے اللہ پیار کرتا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، جیسے ہی چناؤ نزدیک آتے تھے تو بابری مسجد کا معاملہ سرخیوں میں آیا کرتا تھا۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہاں مندر تھا۔ آج ہم آپ کو بابری مسجد کا سچ بتانے والے ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ سب آخر تک ضرور دیکھیں، آپ خود ہی سمجھ جائیں گے کہ مسجد کی سچائی کیا ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، آئیے شروع کرتے ہیں۔ بابری مسجد کی تعمیر 1528 میں بابر کے ایک جنرل بابری مسجد کی تعمیر 1528 میں میر بقی نے کی تھی اور وہاں نماز کا سلسلہ شروع کیا تھا۔ بابر نامہ میں مندر کو توڑنے کا کہیں بھی ذکر نہیں ہے، اور اس کے علاوہ یہاں پر مندر ہونے کی کوئی تاریخ، کوئی اتہاس بھی موجود نہیں ہے۔ دوستوں، اس کے علاوہ یہاں پر 1575 میں تلسی داس نے رام چرت مانس لکھی، مگر کسی بھی مندر کو توڑ کر مسجد بنانے کا ذکر یہاں پر بھی نہیں کیا گیا۔ دوستوں، بابر کی برائی کرنے والے اس دور کے گرو نائک نے بھی مندر کا کہیں بھی ذکر نہیں کیا، جبکہ نانک نے جہاں پر بابری مسجد تھی وہاں کچھ سمے بھی ایودھیا میں بتایا تھا۔ نمبر 4، 1857 میں بابری مسجد کے بغل میں ایک دیوار اٹھا کر خالی پلاٹ میں سے ایک حصہ ہندوؤں کو دے دیا گیا۔ 1883 میں مئی مہینے میں ہندوؤں نے اس حصے میں مندر بنانا چاہا، مگر گورنمنٹ نے اس جگہ پر مندر بنانے کی پرمیشن نہیں دی۔ دوستوں، 1885 میں 24 دسمبر کو کورٹ میں ہندوؤں کے مندر بنانے کی عرضی رد کر دی۔ ہندوؤں نے خود اسے بابری مسجد بھی لکھا، اور اب تک ہندوؤں کا بابری مسجد پر کوئی بھی دعویٰ نہیں تھا۔ 1886 میں 24 مارچ کو کورٹ نے ہندوؤں کی اپیل بھی خارج کر دی۔ 1877 میں پہلی بار فیض آباد کورٹ نے بغیر کسی گواہ کے یہ نوٹ چڑھایا کہ 1528 میں بابر نے ایک ہفتہ ایودھیا میں بتایا اور مندر کو ڈھایا
और वहां पर बाबरी मस्जिद का निर्माण करवाया, जबकि इतिहास और सबूतों के अनुसार बाबर कभी भी अयोध्या नहीं गया। उसका अयोध्या से नज़दीकी मकाम 110 किलोमीटर की दूरी पर था, जहां पर से वो सिर्फ गुजरा था। 1934 में हिंदू और मुस्लिम दंगों के दौरान बाबरी मस्जिद को नुकसान पहुंचाया गया। दोस्तों, 1949 में 22 दिसंबर की रात में मस्जिद के अंदर मूर्तियां रख दी गईं और 30 दिसंबर को कोर्ट ने ताला लगवा दिया और मुसलमानों को वहां इबादत करने से मना किया और हिंदुओं को पूजा करने की इजाज़त दी गई। 1950 में 16 जनवरी को मुसलमानों ने मस्जिद बहाली के लिए कोर्ट से बात की, मगर कोर्ट ने मूर्ति ना हटाकर पूजा पाठ को बरकरार रखा, जारी रखा। 1951 में 1 जुलाई को कोर्ट से कमिश्नर का बयान आया कि ये बाबरी मस्जिद है और मुसलमान 1925 से 1949 तक यहाँ नमाज पढ़ते थे।